अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। इंफॉर्मेशन तक रसाई ने 21वीं सदी में अवाम के सियासी शऊर को नए उफक पर पहुंचा दिया है। सोशल मीडिया के जरिए आम आदमी बयानियां बनाने या बिगाड़ने में बराह रास्त मुलव्वस हो चुका है। ताकत के जोर पर इंसान और निजाम को कंट्रोल करना अब किस्सा पारी ना हो चुका। इसकी ताज़ा मिसाल एक ऐसे मुल्क से सामने आई है जहां नस्ली बुनियाद पर इम्तियाज किया जाता रहा, फिरका वारियत को हवा देने में कोई कसर रवा नहीं रखी गई। जमहूरी इक़दार तो दूर की बात, अवाम को सियासी सरगर्मियों तक की इजाजत ना थी। तनकीद या तहरीक का जवाब लाठी गोली से दिया जाता था। साबिक शामी सदर बशार अल असद अवामी हिमायत से महरूम थे, बस बंदूक के जोर पर चंद ताकतवर दोस्तों की मदद से निजाम पर कंट्रोल हासिल किए हुए थे। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बांग्लादेश में शेख हसीना वाजिद अवामी नुमाइंदगी से महरूम थी, या साउथ कोरिया में अवामी उमंगों के बरक्स मार्शल लॉ लगाया गया, मगर अवामी रद्द-ए-अमल के बायस सिर्फ 6 घंटे में फैसला वापस लेना पड़ा। इन तमाम तहरीक में बुनियादी अंसर एक ही रहा, और वो है आज का नौजवान। आज के नौजवान ने आंख खोली तो सामने स्मार्टफोन था। मालूमात की तरसील ने ऐसी करवट ली है कि ये तय हो चुका है कि निज़ाम चलाने के लिए गुज़िश्ता सदी की कोई प्ले बुक नहीं चलेगी। 8 फरवरी 2024 के इलेक्शंस में भी हमारी आवाम, खुसूसन नौजवान ने एक ऐसा फैसला सुनाया था, मगर फिर फॉर्म 47 अवामी उमंगों पर भारी साबित हुआ। 6 घंटे लगे या साला साल, निज़ाम वही कामयाब रहे हैं जहां अवाम और हुक्मरान सेम पेज पर हो, वरना कोई भी सेम पेज वक्त आने पर फट जाता है और नतीजा जिला वतनी या फांसी का फंदा होता है। यहाँ सितम ज़रीफ़ी ये है कि हुक्मरान बबांगे दोहल एतराफ़ करते हैं कि हम अवामी हिमायत से नहीं बल्कि किसी मेहरबान की मेहरबानी से हुकूमत में आए। स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स के मुताबिक अक्टूबर में पाकिस्तान सबसे सुस्त इंटरनेट रफ्तार वाले ममालिक में शामिल हो गया है। मोबाइल इंटरनेट की रफ्तार में 111 ममालिक में से 100वें यानी 100 और ब्रॉडबैंड स्पीड में 158 ममालिक में से पाकिस्तान को 141वें नंबर पर रखा गया है। समझ नहीं आ रही कि इस पर मुबारकबाद किसको दी जाए। इंटरनेट की सुस्त रवि से नौजवान सबसे ज्यादा मुतासर हो रहा है। शर्मनाक है कि टेक्नोलॉजी के इस दौर में हम दहाइयों पुरानी प्ले बुक इस्तेमाल कर रहे हैं। आज फायरवॉल लगाकर आवाज दबाने की कोशिश की जा रही है। साल 2023 के दौरान 12 लाख नौजवान पाकिस्तान छोड़ने पर मजबूर हुए हैं। हुकूमत को फिक्र इस बात की होनी चाहिए थी कि ब्रेन ड्रेन आखिर मुल्क में हो क्यों रहा है, लेकिन हुकूमत की तरजीहात बहरहाल कुछ और ही हैं। इंसदादे बदउनवानी के दिन पर चेयरमैन नायब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नजीर अहमद भट्ट ने तकरीर करते हुए पाकिस्तानियों के बैरून मुल्क जाने पर क्या कहा, जरा आपको सुनवाते हैं। Last year, 1.2 million Pakistanis left abroad for greener pastures. Well, we would like the number to double even. But our concern is that we need to know whether the money that they have taken along, was it from the prescribed banking channel or was it through some dubious means? और नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच ने फौजी अदालतों को सिविलियंस के मुकदमात का फैसला सुनाने की इजाजत देने से मुतालिक हुकूमती इस्तदा मुस्तरद कर दी है, और साथ ही साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा साहब की फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत रोकने की दरख्वास्त खारिज करते हुए 20,000 रुपए जुर्माना आयद कर दिया है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट से आज ही रुकने कौमी असम्बली जनाब आदिल बाज़ई साहब को भी रिलीफ मिला है। अदालत ने इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल करते हुए आदिल बाज़ई की रुकनियत बहाल कर दी है। आदिल बाज़ई का इस मौके पर कहना था कि मुझे वोट बानी पीटीआई के नाम पर मिला था, बानी के साथ धोखा नहीं कर सकता था। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में आज सीनियर सहाफ़ी शहीद अरशद शरीफ साहब से मुतालिक केस में एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने कहा कि पाकिस्तान और कीनिया के दरमियान MLA तैयार हो गया है, मुआहदे पर कल दस्तखत हो जाएंगे, जिस पर अदालत ने रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म देते हुए समाअत मुलतवी कर दी। दूसरी तरफ अडियाला जेल की बात करें तो उसमें तोशाखाना 2 केस की समाअत हुई, जहां बुशरा बीबी पेश भी हुई और उनके वारंट गिरफ्तारी पेश होने पर मनसूख कर दिए गए, लेकिन फर्द जुर्म आज आयद ना हो सकी और समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी हो गई। साबिक वज़ीर आज़म खान साहब की हमशीरा की बात करें, अलीमा खान साहिबा ने आज अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इंकशाफ किया कि ऑफर हुई थी संगजानी में बैठ जाएं, बानी को 20 दिन में रिहा कर देंगे। उन्होंने ये ऑफर भेजी थी इमरान खान को जेल के अंदर, खुदा के लिए संगजानी में बैठ जाओ कि 20 दिन में आप इमरान खान को छोड़ देंगे। कौमी असम्बली में कायदे हज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सियासी इस्तेहकाम के लिए इंसान हो या फरिश्ते, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए तैयार है। जो भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, वो इंसान हो या फरिश्ते हो या जो भी, हम लोग मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ये चीजें या नहीं होती तो उसके बाद फिर हम लोग आज़ाद हैं कि हम लोग एक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू करें। उसमें मुख्तलिफ हमारे पास वेन्यूज मौजूद हैं।
مدارس رجسٹریشن کے معاملے پر حکومت اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے درمیان فاصلے کافی بڑھ چکے ہیں. ریاست اور مولانا دونوں ہی اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. مولانا صاحب کا کہنا ہے کہ ہم وہ نہیں جنہیں تم اسلام آباد آنے سے روک سکو. مارچ کا فیصلہ کر لیا تو کوئی ہمارا راستہ نہیں روک سکے گا. اگر ہم فیصلہ کرتے ہیں اسلام آباد کی طرف مارچ کرنے کا، ہم وہ لوگ نہیں ہیں تم ہمارا راستہ روک سکو گے. تم ہمیں آزما چکے ہو، ہم تمہیں آزما چکے ہیں. ہمیں دھمکیاں مت بھیجا کرو، ہم ڈرتے نہیں. شرافت سے رہو گے تو شرافت سے رہیں گے، بدماشی کرو گے تو ہم سے بڑا بدماش. اسلام آباد میں علماء کرام کے اجلاس میں مدارس کے موجودہ نظام کو برقرار رکھنے پر اتفاق کیا گیا اور مفتی عبدالکریم نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ آپ مدارس کے نمائندے، سیاست کے نمائندے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب مدارس کے نمائندے نہیں ہیں، وہ سیاست کے نمائندے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نے توہین کی ہے، ان کو معافی مانگنی چاہیے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ حکومت سے اس معاملے پر مذاکرات کرنے سے انکاری ہیں، انہوں نے اس اجلاس کو، جو آج یہ علماء کرام کا اجلاس ہوا ہے، اس کو علماء کرام کو تقسیم کرنے کی سازش قرار دیا. علماء کے مقابلے میں علماء کو لایا جا رہا ہے، قوم کو گمراہ کیا جا رہا ہے. مدارس کے طلباء اساتذہ کو ایک عجیب سی کیفیت سے دوچار کیا جا رہا ہے. اس وقت تک ہمیں حکومت کی کوئی تجویز قبول نہیں ہے، اور اگر انہوں نے اس میں ترمیم کرنے کے لیے کچھ ہمیں دیا، فی الحال تو میری رائے یہ ہے کہ میں ان کی تجویز قبول کروں تو بہت دور کی بات ہے، چمٹے سے بھی پکڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں. اس اجلاس سے وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب نے جب خطاب کیا تو کہا کہ جو بل آیا ہے وہ کچھ قانونی پیچیدگیوں کی وجہ سے قانونی شکل اختیار نہیں کر سکا. جو بل آیا وہ کچھ قانونی پیچیدگیوں کی وجہ سے قانون کی شکل اختیار نہیں کر سکا. اور ناظرین، جس طرح سے ہمیں ملک میں معاملات نظر آ رہے ہیں، ایک طرف عمران خان صاحب کی جانب سے سول نافرمانی کی کال، اگر تو ان کے مطالبات نہ تسلیم کیے گئے، اور دوسرا مذاکرات کی جو اب ایک یہ کیا اس میں پیش رفت دیکھی جا سکتی ہے. عمر ایوب صاحب کا بھی ایک بڑا بیان، اور کیا پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کے لیے تیار ہے ایسے وقت میں جب عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کے خلاف FIR درج کروائی جائے. ایسے میں مذاکرات کیا ممکن نظر آ رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ بھی کہ وفاقی حکومت نے پرہیپس نظر آ رہا ہے کہ ایک طے کر لیا ہے کہ باقاعدہ طور پہ دہشت گردی کا مقدمہ چلایا جائے گا عمران خان صاحب کے خلاف، کیونکہ حکومت کہتی ہے انہوں نے ریاستی اداروں کے خلاف لوگوں کو اکسایا ہے. اس پر بات ہوگی. شیخ وقاص اکرم صاحب نیڈز نو انٹروڈکشن، مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما، ہمیں اس وقت جوائن کر رہے ہیں. شیخ صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. شیخ صاحب، گفتگو کا آغاز عمر ایوب صاحب نے بیان دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ چاہے انسان ہو یا فرشتے، پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کے لیے تیار ہے. اس سے کیا اخذ کیا جائے شیخ صاحب؟ تحریک انصاف اب حکومت سے مذاکرات کے لیے تیار ہو گئی ہے؟ کیونکہ آپ نے لاسٹ پروگرام میں تو ہمیں بولا تھا ہمیں کوئی مذاکرات نہیں کرنا ہے، یہ ہمارے جس طرح سے مظاہرین کو آپ نے کہا کہ جس طرح سے ان پہ گولیاں چلائی گئی ہیں تو کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. دیکھیں، بالکل ہماری یہی پوزیشن تھی، مگر جب عمران خان صاحب خود ایک مذاکراتی ٹیم بنا دیتے ہیں تو اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے اس بیان سے پھر چیزیں آگے آ گئی ہیں. جب ہمارے قائد نے کہہ دیا کہ یہ مذاکراتی ٹیم ہے، and if somebody wants to initiate a dialogue تو these are the people جو کہ ان کے ساتھ انگیج کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں یہ نیکسٹ سٹیج ہے، اور خان صاحب نے جو سمجھا وہ بہتر سمجھا. میں نے آپ کو تب یہ بھی کہا تھا کہ ہم نے مذاکرات کا دروازہ کبھی بند نہیں کیا، ہم مذاکرات چاہتے ہیں، but that dialogue has to be meaningful. وہ میننگ فل ہونا چاہیے. تو اب اگر اس کی انٹرپریٹیشن جو عمر ایوب صاحب نے اس وقت یہ کی ہے تو we must own and we agree with that. بٹ میری اطلاعات ہے شیخ صاحب، میری جو اطلاعات ہیں اب تک کی، حکومتی کسی بھی ممبر نے آپ کی مذاکراتی ٹیم سے ابھی تک رابطہ نہیں کیا. سو ڈو یو تھنک they'll be willing to engage? That I can't say کہ will they be willing to engage or not, because it has to come from them. ہم نے تو ایک راستہ کھولا تاکہ یہ جو ایک پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی مذاکرات نہیں کرنا چاہتی، نہیں کرتی ہے. دس از ناٹ دا فرسٹ ٹائم دیٹ عمران خان صاحب ہیز بیسیکلی نامینیٹڈ پیپل مذاکرات کے لیے. یہ دوسری تیسری دفعہ ہوا ہے پچھلے جتنے عرصے سے وہ جیل کے اندر موجود ہیں. مذاکرات کے ہم ہمیشہ حامی رہے ہیں، مگر ہم یہ ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ somebody who can deliver on the dialogue. اگر کوئی ڈائلاگ پہ ڈیلیور نہیں کر سکتا تو دیٹ وڈ بی اے ویسٹ آف ٹائم فار اس اینڈ فار دیم. تو میں یہ سمجھتا ہوں
کہ اگر وہ نہیں کریں گے تو نہ کریں. ہمارے سے بھی تو کسی نے ان کے گھر جا کے بات نہیں کی نا. ہم نے تو یہی کہا تھا کہ if they want to initiate, these are the people that they should contact. بٹ شیخ صاحب سیٹ اپ دیٹ از سو پاور لیس، جو کہ آپ لوگ پہلے ہی کہتے ہیں کہ ان کے پاس تو لیجٹمیسی ہی نہیں ہے، کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. عمران خان صاحب کبھی ان سے مذاکرات کے لیے تیار نہیں نظر آتے تھے اور وہ ان کی طرف دیکھ رہے تھے کہ جن کے پاس تمام تر اختیارات ہیں. سو وہاں سے کیا وہ نا امید ہو گئے ہیں ان دروازوں سے؟ دیکھیں ان کے پاس تمام تر اختیارات ہوتے ہیں. ہم اس کو کھل کے بات کر لیتے ہیں، ہم اسٹیبلشمنٹ کی بات کر لیتے ہیں. تو اسٹیبلشمنٹ کو بھی پولیٹیکل فیس چاہیے ہوتا ہے ٹو ٹاک. وہ اس ملک میں بہت سے ایسے ہیں جو وہ پولیٹیکل فیس بننے کے لیے مور دین ہیپی ہیں. تو وہ پھر وہ سیاسی لوگ ہی ہوتے ہیں اور وہ کہیں نہ کہیں سے آ جاتے ہیں. سو دیٹس اباؤٹ اٹ. اف دیٹس دا کیس ایون دیٹ از ایکسیپٹیبل. رائٹ. بٹ شیخ صاحب سائملٹینیسلی عمران خان صاحب چاہتے ہیں، اور انہوں نے پارٹی کو جو گزشتہ ہفتے ہدایت دی تھی کہ وہ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعظم کے خلاف ایف آئی آر، اور جو پی ٹی آئی کے کارکنوں کو جس طرح سے قتل ان کا کیا گیا، جس طرح سے ان کے اوپر گولیاں چلائی گئی، اس سلسلے میں ایف آئی آر درج کروائیں. تو یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ اسی حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں کہ جنہوں نے ہائی ہینڈڈنس سے اس پروٹیسٹرز پر ان کو بے دردی سے ہلاک کیا، اور دوسرا یہ کہ ایف آئی آر درج کروانے کا سٹیٹس کیا ہے، کیوں نہیں اب تک درج ہو پا رہی ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ خان صاحب نے مذاکرات کے حوالے سے 2 نکتے بھی دیے ہیں، وہ بھی آپ کو پتا ہوگا. اچھا، اور اس کے ٹی او آرز انہوں نے پہلے ہی بتا دیا کہ اگر مذاکرات کوئی کرنا چاہتا ہے ان 2 نکات کے حوالے سے، اس میں خصوصاً 9 مئی اور یہ 26 والے واقعات کیسز شفاف تحقیقات یہ سب شامل ہے، ان کا خصوصی طور پہ ذکر ہے. تو وہ ٹی او آر بھی بتا دیے گئے ہیں. دوسری آپ نے بات یہ کی ہے کہ جن کے خلاف آپ ایف آئی آر کرانا چاہتے ہیں اسے. اچھا، بات یہ ہے کہ ایف آئی آر کا سٹیٹس بھی آپ نے یہ پوچھا کہ وہ ابھی تک ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی، آپ نے یہی پوچھا. جی جی. بات یہ ہے کہ اس میں بہت سی ایک اضطراب پایا جاتا ہے ہمارے لوگوں میں بھی کہ یہ ابھی تک کس قسم کا ڈیلے ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہمارے جن لوگوں نے، جن ورثاء نے، جن لواحقین نے، کیونکہ یہ پہلا رائٹ ہے وارثین کا، یہ پہلا حق ہے اس کا لواحقین کا، کیونکہ بائی لا وہی وارث ہیں اور وہی اپلیکیشن دے سکتے ہیں. تو انہوں نے دی ہے. بہت سی جگہوں پہ پولیس نے، جو متعلقہ تھانے والے ہیں، انہوں نے وہ درخواستیں لینے سے انکار کر دیا ہے. وہ انکاری ہو گئے ہیں، وہ درخواستیں ہی نہیں لے رہے. اس میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو پھر ان کے انکار کے بعد 22A میں چلے گئے ہیں عدالتوں کے اندر کہ جی ہماری ایف آئی آر نہیں ہو رہی ہے، مجھے جہاں تک اطلاع ہے. اچھا، اب اس میں ایک ٹیکنیکل چیز یہ ہے کہ انہوں نے جو ہماری ڈیڈ باڈیز پم سے اور پولی کلینک سے ہمارے حوالے کی، جو پہلے ریلیکٹڈ تھے، ان کی پوسٹ مارٹمز نہیں ہے، ان کی پوسٹ مارٹمز رپورٹ نہیں ہے، پولیس اپلیکیشنز نہیں لے رہی ہے. اب ہمارے پاس سوائے استغاثہ کرنے کے اور کوئی آپشن نہیں بچ جاتی. تو اس استغاثے کے حوالے سے ورثاء کی مرضی بہت ضروری ہے. چاہے پارٹی مدعی بنے، چاہے پہلا رائٹ قانوناً وارثین کا، اگر وہ پارٹی کو کنسنٹ دیتے ہیں تو پارٹی مدعی بنتی ہے. اس میں ہم استغاثہ میں جائیں گے اور استغاثہ کے اندر پھر عدالت یہ فیصلہ کرے گی، ہم دے گی کہ یہ جو ہے وہ کریں. اس میں دیکھیں نا، جس سرکار نے، جس کے وزیر اعظم اور جس کے انٹیریئر منسٹر، جس کے انفارمیشن منسٹر پہ ہم چاہتے ہیں کہ ایف آئی آر ہو، جیسے یہ پولیس ان کے ماتحت ہے، اسی طریقے سے ہسپتال بھی ان کے ماتحت تھے. ڈاکٹرز کے اوپر بھی پریشر تھا، ڈاکٹرز نے بھی چیزیں چھپانے کی کوشش کی، ہسپتال کارڈن کیے گئے تھے اگر آپ کو یاد ہے. تو یہ ساری چیزیں موجود ہیں اور انہی چیزوں کی وجہ سے یہ ایف آئی آرز ابھی ڈیلے ہوئی ہیں. درخواستیں عدالتوں میں بھی دے دی گئی ہیں. میں سب کو بتا دینا چاہتا ہوں جو چیزیں چاہیے اس حوالے سے بھی دے دی گئی ہے. اور اب صرف وکلاء جو ہے وہ اپنی اسٹریٹجیز فائنل کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے استغاثہ اور پرمیشن جو ہے وہ لوگوں سے گیدر کی جائے. بٹ لائک آئی آسکڈ شیخ صاحب کہ یہ اسی حکومت کے ساتھ ابھی آپ مذاکرات میں بھی انڈلج کریں گے، انگیج کریں گے؟ نہیں، مذاکرات کے حوالے سے میں نے ٹی او آرز نہیں آپ کو بتایا کہ وہ باتیں 9 مئی کے اور انڈر ٹرائل آپ کے جو سیاسی قیدی ہیں 9 مئی اور 26 کے حوالے سے، اور وہ قیدیوں کے حوالے سے. دوسری بات میں نے ابھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے کہا، آپ عمر بھائی کے جو سٹیٹمنٹ ہے اس کے ریفرنس سے مجھ سے سوال پوچھیں نا کہ بھائی وہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ سے بھی بات ہو سکتی ہے. دس از واٹ یو سیڈ. جی جی. ہاں، تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہ جو میننگ فل ڈائلاگ میں اختیار رکھنے والے لوگ ہیں وہ ہن حکومت دے بندیاں نوں اگے کرن
या किसी और पॉलिटिकल एंटिटी को आगे करें। हमारा मकसद है कि 9 मई के हवाले से और 26 के हवाले से ये जो सारी कार्रवाइयां हुई हैं, जो जुल्म हुए हैं, और फिर ये जो हमारे असीरान हैं, इनके हवाले से बात हो जाए तो वो किसी को भी आगे करना चाहते हैं तो करने कोई फर्क नहीं पड़ता। शेख साहब, आपकी इजाजत से मुझे एक ब्रेक शामिल करना है। नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, हम डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं शेख वकास अकरम साहब, सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। क्या पार्टी इस वक्त आपकी करंटली डिवाइडेड है इस सिविल नाफरमानी की कॉल को लेकर, एंड और या डू यू थिंक कि इस वक्त ये टाइम जो है, ये वक्त इस वक्त बड़ा मौसर है कि आप लोग एक सिविल नाफरमानी की तरफ जा सकते हैं? नहीं, डिवाइडेड की इसमें बात नहीं होती। पार्टियों के अंदर लोग मुख्तलिफ आरा रखते हैं। जब कमेटी मीटिंग्स होती हैं, हर कोई पीपल स्पीक देयर हार्ट्स आउट। कुछ लोगों को इसमें लॉजिक नजर आता है, कुछ में नहीं आता। बट फिर ये होता है कि जब एक मेजॉरिटी फैसला हो जाता है तो उसके बाद जो नई भी इससे एग्री करते वो भी उसको रिस्पेक्ट करते हैं। मगर यहाँ ये केस भी नहीं है। ये कॉल इमरान खान साहब की तरफ से दे दी गई है। जब कॉल इमरान खान साहब की तरफ से दे दी गई है तो जिसने मर्जी अपना दिल इस पे हल्का करना है वो हल्का कर ले। तो खान ने जो कह दिया बस कह दिया, वो कॉल चली गई है। वो पहला फेज तरसीलात के हवाले से ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए है। वो खान का मैसेज उनके लिए जो है वो बड़ी यकीनत रखते हैं खान साहब से। तो मैं ये समझता हूँ कि इस किस्म की कोई डिवीजन नहीं है। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ऑफ सम पीपल कैन नॉट माउंट टू अ इख्तलाफ और अ डिवीजन। बट शेख साहब, आपको नहीं लगता कि आपका ये जो पहला मरला था, जो 24 नवंबर की एक जो फाइनल कॉल थी, फाइनल प्रोटेस्ट था, और उसके जिस तरह से एक नताइज सामने नजर आए, उससे ही इस वक्त आप लोग को एक वक्त चाहिए था रिकवर करने के लिए कि मजीद जो है वो इस किस्म की अभी कॉल दी जा रही है खान साहब की तरफ से? देखिए, ये एक सियासी इजहार का एक तरीका है। सिविल डिसोबीडियंस उस निज़ाम और उस हुकूमत के खिलाफ जो खुल्लम खुला आइन की खिलाफ वर्जी करती है, जो खुल्लम खुला कानून की धज्जियां बिखेरती है। दिस इज द ओनली पॉलिटिकल, मतलब ये पॉलिटिकल इजहार ही हो सकता है कि लोग अपनी बेजारी का इजहार कर रहे हैं इनसे। सो दैट्स व्हाई पहला फेज ओवरसीज पाकिस्तानीज का है। और याद रखिएगा कि जो रेमिटेंसेज हैं उसमें 40% जो है वो केपी के उस रेफरेंस से जो है वो आता है। और ये जो शहादतें हुई हैं 12, इसमें से 8 जो है वो केपी के में इस वक्त तक कवायफ जो है वो वेरीफाई हुए हैं और इस वक्त तक हमारे पास जो मौजूद है। वैसे तो जो तादाद है वो 200 प्लस मिसिंग प्रिज्यूमेबली डेड स्टिल इवॉल्विंग 278 कहते हैं लतीफ खोसा साहब। सो आप कह रहे हैं अभी तक जो ऑफिशियल डेथ टैली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जो नंबर है वो 12 हैं। आप मेरी बात सुनेगा, ਤੁਸੀਂ और लतीफ खोसा ਨੂੰ माफी दे ਛੱਡੋ ना। पर एक गल लतीफ खोसा ने कर छड़ी है कोई आज तो 10 दिन पहले। फिर वो नहीं 10 दिन पहले नहीं, अभी कुछ चंद दिन पहले भी वो कह रहे थे कि मैं अपने मौकिफ पे कायम हूँ। चलो अपने मौकिफ पे कायम ने कायम रहन, तुसी या पार्टी दा मौकिफ ले लो या पार्टी दे विच किसी इंडिविजुअल दा ले लो। अच्छा, उनका मौकिफ अलग है और पार्टी का मौकिफ अलग है। आप 12 ऑफिशियल, आप कहते हैं कि 278 तक। इट्स अ वेरी बिग पार्टी, इट्स अ पार्टी ऑफ मिलियंस ऑफ पीपल जिसके जिम्मेदारान हैं। अब उसमें से आप उन सैकड़ों को छोड़ के किसी एक भाई की बुजुर्ग की बात को लेके बैठ गई हैं जिनके पास इस वक्त कोई ऐसी पोजीशन नहीं है पार्टी के अंदर जिसके ऊपर आप वो कर सके थे। थोड़ी मर्जी है। मैं तो थोड़ा शेख साहब, आपकी बात से तो ऐसा लग रहा है खोसा साहब इज नॉट टू बी टेकन सीरियसली, बट आपसे मैं जो सवाल मैं ये नहीं कह रहा खोसा साहब टेक्निकली वही बात कर रहे थे जो मैंने की है। मैंने थोड़ा सा आपको ये बता दिया कि हमारे पास 200 प्लस जो है वो मिसिंग है, प्रिज्यूमेबली डेड। तो खोसा साहब बुजुर्ग हैं, उन्होंने क्या कि वो मतलब इस तरह है, हमारे पास जितने कवायफ हैं हम वो कंफर्म करेंगे और जो मिसिंग है, और ये जो मिसिंग और इंजर्ड है ना अलीना, ये हम आपके साथ डेटा भी इसका शेयर करेंगे जरूर। ये सिर्फ हवाई बातें हम आपसे नहीं करेंगे। इमरान खान साहब कहते हैं तरसीलात ज़र को महदूद किया जाएगा। अगर ये पहले फेज में ये इकदाम की तरफ आप जाएंगे, ये तो लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल तो नजर ही नहीं आता। लोगों ने फैमिलीज को पैसे भेजने होते हैं। देखिए जी, महदूद का भी मतलब समझे ना आप। महदूद का मतलब ये है कि आप अगर भेज रहे हैं जो भी अमाउंट भेज रहे हैं, आप उसका 15 या 20% ना भेजें। यही अलीमा खान साहबा ने उस दिन, क्योंकि वो इमरान खान साहब का मैसेज एक्सप्लेन कर रही थी, आई वाज नॉट देयर, तो वो ये कह रही थी कि 15 से 20% तक आप उसको रोक सकते हैं। 80% यू कैन बी सेंडिंग एंड 20% उस पर भी उन्होंने कोई जो है वो अलीमा खान साहबा ने कोई कैलकुलेशन की। तो मैं ये समझता हूँ कि महदूद का ये मतलब है कि आप ये नहीं है कि आप सारा रोक लें, बट ये है कि आप कुछ पोर्शन रोक लें। इट्स एन एक्सप्रेशन कि हमें बेजार है इन लोगों से, ये हमें मारते हैं भाई।
and then no taxation without representation, people whom we have not elected, and जिन्होंने ये मैंडेट स्टील किया है, वो फिर हमसे ये वो तवक्को रखते हैं कि हम इन्हीं को वो पैसे भेजें और ऐसे करें। मुझे अंदाजा है कि लोगों के बड़े मसाइल हैं, बहुत से लोगों के घर उसी के ऊपर चलते हैं और वो महीने के महीने पैसे आते हैं, तो बिल्कुल अंदाजा है। बट इसके बावजूद इसलिए खान साहब ने महदूद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, और खान साहब ने आज की मुलाकात में भी जो दोस्त मिले, आज बैरिस्टर गौहर भी मिले और बाकी बहुत से लॉयर्स भी मिले, बुशरा बीबी साहिबा का भी जो है आज उनसे मुलाकात हुई, एंड उन्होंने बिल्कुल बड़ा इंसिस्ट किया आज दोबारा कि दिस इज माय कॉल, एंड मैं आई हैव थॉट, मैंने उसके ऊपर बहुत सा जो है वो थिंकिंग उसके अंदर है, और एवरीबॉडी शुड रिजर्व। मैं तो पहले दिन से ये कह रहा हूँ। शेख साहब, आपकी जमात तैयार है इस बात के लिए जो मैंने जिक्र शुरू में भी किया था कि हुकूमत ने बहरहाल वजारत दाखिला को अब वफाकी काबीना के लिए एक समरी तैयार करने का टास्क दिया है, और इमरान खान साहब के खिलाफ अब मजीद मुकदमात तो वो अब फेस कर ही रहे हैं, लेकिन दहशतगर्दी के मुकदमात मजीद भी चलाए जाएंगे, जो कि हुकूमत का स्टांस ये है कि रियासत मुखालिफ इन्होंने लोगों को उकसाया रियासती इदारों के खिलाफ। मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब ने किसी को रियासती इदारों के खिलाफ उकसाया है, मगर हुकूमत है, इनके पास इख्तियार है, मैंडेट चोर तो ये पहले ही है, उन सीटों के ऊपर बैठे हैं, कोई स्टेक इनका कोई नहीं है। जब से आए हैं अपने इन्होंने पुराने लांजे मंजे सारे ठीक कर लिए हैं, कारोबार अपने इन्होंने सेट कर लिए हैं, अगले टारगेट्स इन्होंने अपने जाती जो है वो लूट कसूट वाला वो मामला इनका फिट हो गया है। अब इनको कोई शर्म हया वाली बात कोई नहीं है, एक झूठा केस बनाए या 10 बनाए इनके लिए बस वो जब एक रास्ता खुल जाता है तो खुल जाता है, बना लें जितने झूठे केस इन्होंने बनाने, वक्त फैसला करेगा कि कौन सही था। अलीमा खान साहिबा जिस तरह से कह रही हैं कि प्रोटेस्ट के दौरान गौहर खान साहब को अप्रोच किया गया था, हुकूमत की जानिब से ऑफर की गई थी कि संजानी के मकाम पर जो है आप एहतजाज करें और इमरान खान साहब को 15 रोज के अंदर रिलीज कर दिया जाएगा। एनी कंफर्मेशन ऑन दिस? देखें, बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ जो थे उन दोनों ने तो यही स्टेटमेंट दी थी उस वक्त, और वो दोनों जो है वो आप मेरे ख्याल में टीवी पे भी बैरिस्टर गौहर जो है वो आपको शायद बता चुके हैं कि वो खान साहब से जो मिले थे। आप उसकी बात कर रही हैं? जी, ये धरने के दौरान, एहतजाज के दौरान जो 26 नवंबर की आपकी कॉल थी उससे कबल। नहीं, एहतजाज के दौरान उनकी मुलाकात तो हुई थी, वो तो मीडिया ने भी कवर किया था, आपको याद? जी, उसमें क्या कंफ्यूजन है? अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि अशोर कर दिया गया था कि इमरान खान साहब को रिलीज किया जाएगा, अगर तो संजानी के मकाम पे आप लोग ने एहतजाज कर लेना था, क्योंकि इमरान खान साहब का तो बाद में स्टेटमेंट आया, अली जफर साहब ने मेरे प्रोग्राम में कहा था कि संजानी की तो कोई बात ही नहीं हुई। सुनी है ये बात मैंने भी सुनी है अलीमा खान साहबा के उससे, और इसके अलावा भी, बट मैं आपको सोर्स कंफर्म नहीं कर सकता कि ये बात कहाँ से आई है, बट यस, इस किस्म की बात मैंने सुनी है। अलीमा खान साहबा कह रही है मुनी उन्हीं के मुंह से सुनी, बैरिस्टर गौहर ने अभी तक मुझे इस पर कोई कंफर्मेशन नहीं दी। तो सर यानी कि हुकूमत की जानिब से ये ऑफर कर दी गई थी उनको रिलीज करने तक? नहीं, मैं ये इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि अगर या तो अलीमा खान साहबा मतलब है कि वो, मुझे नहीं पता उन्होंने किस उस सियाको सबाक इसका क्या है, और मगर एक बात याद रखिएगा कि 24 को भी जब ये चल रहे थे तो आपको याद होगा कि हम आपको यही कह रहे थे कि खान साहब ने कहा है कि ये कॉल इसी तरह जारी रहेगी, मगर इस दौरान भी अगर कोई मुज़ाकरा या मुज़ाकरात खुलते हैं तो हम वो साथ साथ करने को तैयार हैं। आई थिंक उसी के दौरान इस किस्म की कोई गुफ्तगू हुई जब बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ इमरान खान साहब को जेल में जाके मिले। राइट। शेख साहब, आखिरी सवाल, 13 दिसंबर को चूंकि ये अनाउंस किया गया है कि जो खिराज अकीदत पेश किया जाएगा शोदा को पेशावर में, और जो मैं आपके प्रोग्राम जी हाँ सॉरी मैं जी प्लीज सॉरी आप कुछ बोलना चाहे तो आप कंप्लीट कर लें, फिर मैं अपना लास्ट सवाल जो 13 दिसंबर मैं कह रहा था कि वो आज खान साहब ने डेट चेंज कर दी है, मैं यही ब्रेक कर देता हूँ आपकी उस पे ही। अब ये 13 की बजाय 15 को हो रहा है। हमने कल, मैंने और उमर यूब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस परसों की, हमने उसमें यही कहा था कि 13 को हम बरोज जुमा ये करेंगे, मगर और 15 को इंटरनेशनल चैप्टर्स करेंगे, बट टुडे खान साहब हैज चेंज्ड इट। 15 को बरोज इतवार पेशावर में और इंटरनेशनल चैप्टर्स सारे इसको वो जो इज्तिमा है यौम शोदा के हवाले से वो करेंगे, और होगी और राइट, और उसमें आप अपने इत्तेहादियों को भी, यानी कि ऑपोजिशन की दीगर जमातों को भी आप लोग इनविटेशन भेजेंगे? जी, खान साहब की तरफ से यही डायरेक्शन है जी। पर देखें, ये तो एक ताज़ीती वो है, और मेरे ख्याल में हम तो अगर सियासी मुखालिफ भी हों तो हम ताज़ियत के लिए जाते होते हैं, अपने हलकों में भी जो लोग हमारे मुखालिफ हों उनकी ताज़ियत के लिए भी जाते हैं। ये तो केपी के शोहदा हैं, और
اس میں بلوچستان اور پنجاب کے لوگ بھی ہیں. میرے خیال میں اس میں تو کسی کا شامل ہونا چاہیے. یہ ان کے تعزیت کے حوالے سے اجتماع ہے. سو پہلے شیخ صاحب 13 دسمبر کی کال عمران خان صاحب کی طرف سے، اور اگر تو مطالبات تسلیم نہ ہوتے تو 14 دسمبر سے سول نافرمانی کی موومنٹ چلنی تھی یہ تحریک. اب مزید دو روز جو آپ لوگ نے مزید ایکسٹرا دے دیے حکومت کو، آپ نے 2 روز مزید ایکسٹرا دے دیے حکومت. جی 13 کو آپ 15 پہ لے جائیں نا. جی میں لے گئی. میں نے کہا کہ پہلے جو کال دی گئی تھی اب آپ نے 2 روز ایکسٹرا دے دیے حکومت کو کہ وہ مذاکرات کے حوالے سے سوچ لے اور آپ کے مطالبات تسلیم کرنے کے حوالے سے سوچ لے. تو اب 16 یعنی کہ اگر اب مطالبات آپ کے تسلیم نہ ہوئے تو 16 سے پھر یہ تحریک شروع ہوگی. جی بظاہر تو یہی محسوس ہو رہا ہے. خان صاحب کا تو یہی حکم ہے. اور آغاز جو ہے وہ پارٹی لیڈرشپ کی طرف سے کیا جائے گا سول نافرمانی کا، جہاں پر آپ لوگ بل جلائیں گے؟ اور نہیں وہ بھی عوام کرے گی. میں آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ سول نافرمانی کی کال اس وقت اس کا فرسٹ فیز صرف اوورسیز پاکستانیز کے لیے ہے اور ان ترسیلات کے لیے. یہ بل جلانا اور یہ کرنا یہ پہلے فیز میں شامل نہیں ہے. اس کا فیصلہ بعد میں ہوگا. یہ جو پہلا فیز ہے جو 16 سے ہوگا، جیسے عمران خان صاحب نے ڈائریکٹ کیا، جو ان کا میسج ہے وہ یہی ہے کہ پہلے فیز میں صرف ریمیٹنس کے حوالے سے اوورسیز پاکستانیز کو کال ہے. یہ باقی بل چل والا کام it will follow later on if this is what he said. So it will be considered as a peaceful form of resistance. Yes, it's a politically it's an expression of کیا کہنا چاہیے to raise awareness. یہ تو انٹرنیشنلی دیکھا جاتا ہے. اور آپ نے جس طرح سے یہ کہہ دیا کہ پہلے فیز میں ریمیٹنسز محدود کرنے والا عمل ہوگا اور دوسرے فیز میں یہ بل جلانے والا بھی اقدامات کیے جا، اس کی طرف آپ نے کہا ہے. پھر میں ساتھ ساتھ آپ کو وہ بتاتے رہیں گے. تھینک یو، بہت شکریہ شیخ وقاص اکرم صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر سیکرٹری اطلاع تحریک انصاف، سینئر رہنما پارٹی کے آپ ہیں. شیخ وقاص اکرم صاحب اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے، جنہوں نے کہا 16 دسمبر سے ایک روز قبل یعنی کہ 15 دسمبر کو بہرحال یہ اجتماع اور یہ جو خراج عقیدت شہداء کو پیش کیا جائے گا پشاور میں. اور یعنی کہ یہ ڈیٹ جو ہے وہ چینج ہو چکی ہے اور غالباً اب 16 دسمبر سے شاید تحریک کا آغاز ہو جائے گا، اگر تو ان کے مطالبات حکومت نہیں تسلیم کرتی. حکومت کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کی خواہش اور پاکستان تحریک انصاف رکھتی ہے اور مذاکراتی ٹیم پہلے ہی گزشتہ ہفتے تشکیل دی جا چکی ہے. لیٹس سی معاملات کس طرح سے ان دنوں میں انفولڈ ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. ایک طرف حکومت بھی بہت ڈٹرمنڈ ہے کیسز عمران خان صاحب کے خلاف بنانے کے حوالے سے. لیٹس سی معاملات کدھر جاتے ہیں. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا. مولانا فضل الرحمان صاحب نے حکومت سے مدارس بل پر مذاکرات کرنے سے انکار کر دیا ہے. 2019 کے اگریمنٹ حکومت کا انحصار اس بات پر ہے کہ اس کے تحت تو 5 سال تک مدارس کی رجسٹریشن وزارت تعلیم کے انڈر ہوتی رہی ہے، لیکن اچانک سے یہ معاملات اتنے ایگریویٹ، اتنا طول کیوں پکڑتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ ایشو ہے کیا؟ بل پاس ہو گیا، صدر صاحب کی صرف دستخط رہ گئے تھے، تو اس پر کس حد تک انپٹ لیا گیا؟ اور وفاق المدارس العربیہ کے اس وقت ناظم اعلیٰ مولانا محمد حنیف جالندری صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. ان سے ضرور جانیں گے کہ کیا انپٹ شامل ان کا تھا اور آج جو علماء کانفرنس بلائی گئی ہے وہ کس کی نمائندگی کر رہے تھے. مولانا حنیف جالندری صاحب اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں. مولانا صاحب بہت شکریہ پروگرام میں وقت نکالنے کے لیے. یہ 5 سال کے بعد اچانک یہ کیا اختلاف سامنے آ رہا ہے اور کیا بات ہے کس پہ، مطلب اختلاف اصل ہے کس بات پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو آپ کا اور آپ کے چینل کا بہت بہت شکریہ. آپ نے مجھے اپنا موقف پیش کرنے کا موقع دیا. 2019 کے جس معاہدے کی بات اب گورنمنٹ کر رہی ہے یہ بعد از وقت ہے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب 26ویں آئینی ترمیم کے موقع پر بات چیت ہو رہی تھی اور تقریباً کوئی 1.5 ماہ تک بات چیت چلتی رہی، حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ گورنمنٹ کی میٹنگز ہوتی رہیں، آپ بھی دیکھتے رہے، پوری قوم دیکھتی رہی کہ صبح و شام دن رات مولانا کے ساتھ میٹنگز ہو رہی تھی. اس وقت حکومت اس معاہدے کی بات کرتی، اس وقت کوئی بات نہیں کی گئی بلکہ مدارس کی رجسٹریشن کا ترمیمی بل منظور کر لیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام باتیں بعد از وقت ہیں، اس کا ٹائم گزر چکا ہے. اور پھر جب 1.5 سال کے لیے موجودہ حکومت بھی آئی تھی، جب میاں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے، تو اس وقت میں ہمارا ان کے درمیان اتفاق ہو گیا تھا کہ اس معاہدے کی روشنی میں جو مدارس چاہتے ہیں کہ وہ وزارت تعلیم سے ایفیلیشن کریں، وہاں رجسٹریشن کرائیں، وہ وہاں کرا لیں، اور جو مدارس یہ چاہتے ہیں کہ وہ سوسائٹی ایکٹ کی سیکشن 21 کے تحت کرائیں، اس کے اندر کرا لیں.
یہ باتیں متفقہ ہو چکی تھیں. جو طے شدہ باتیں ان کو دوبارہ متنازع بنایا جا رہا ہے, نامعلوم کس وجہ سے کیا جا رہا ہے. حکومت کا کام تو آپس میں لوگوں کو جوڑنا ہوتا ہے, نہ یہ کہ ان کے اندر دوریاں پیدا کرنی ہوتی ہیں اور فاصلے پیدا کرنے. بٹ مولانا صاحب, آپ نے جس طرح سے کہا کہ یہ ترمیمی بل اور یہ 26ویں آئینی ترمیم کا جو پورا ایک عمل جاری تھا, مذاکرات بھی ہو رہے تھے, آپ کا بھی انپٹ شامل ہے اس میں, اس ترمیمی بل میں؟ یہ بالکل ہمارا اس میں شامل ہے, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وزارت تعلیم کے یہ جس معاہدے کی بات کی جا رہی ہے اس پر خود حکومت نے عمل نہیں کیا. اس کی بہت ساری شقیں تھیں جو اعتماد سازی کے لیے حکومت نے اس پر عمل کرنا تھا, مگر کسی ایک پر بھی نہیں کیا. لیکن مولانا صاحب, جب اگر بل پاس ہو گیا, تو صرف اور صرف اب دستخط رہ گئے تھے. آپ کے نظر میں یہ پھر کیا ایسا معاملہ ہے اور کیوں اس کو روکا جا رہا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت پر کوئی دباؤ اور پریشر ہے جس کو وہ اظہار نہیں کر رہے ہیں. ان کو چاہیے کہ اگر کوئی ایسا دباؤ ہے تو وہ اس کو منظر عام پر لائیں. اگر ملک کے مفاد یا سلامتی کا کوئی مسئلہ ہوگا تو ہم تو ملک کے خیر خواہ ہیں, محب وطن لوگ ہیں, ہم اس میں سپورٹ کریں گے. یہ جو رجسٹریشن کا قانون, یہ جو معاہدے کی بات کر رہے ہیں, اس میں ہم سمجھتے ہیں مدارس کی مشکلات ہوں گی, اور وہ ہمارے سامنے بعد میں بہت سی چیزیں ایسی آئیں کہ جو قابل غور تھیں. اس لیے ہم نے اسی وقت ان کو اس بات کی طرف متوجہ کیا کہ اس میں آپ کے ساتھ مزید مشاورت کی ضرورت ہوگی, مگر حکومت نے یک طرفہ طور پر اسی کے اوپر باقی رہنے کا ارادہ کیا. مولانا صاحب, ویسے ان کو جواز بھی اسی بات پہ ملا ہے کہ جو 18,400, طاہر اشرفی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 18,400 کے قریب مدارس رجسٹر ہوئے وزارت تعلیم کے انڈر ہی, اور وہ بھی اسی معاہدے کے تحت کہ جس میں سب کے سگنیچرز موجود ہیں. وہ کہتے ہیں کہ 4,500 مدارس تو صرف اور صرف ان وفاقوں کے ساتھ منسلک ہیں. سو آپ کو اعتراض اس پر نہیں ہوا؟ اور آج طاہر اشرفی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا کیسے معاملات یہ ہو گئے, اس نہج پر آ گئے ان 5 سالوں میں, اگر تو کوئی پرابلم یا کوئی اختلاف اس وقت سامنے نہیں آیا. دیکھیے, بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اعداد و شمار جو پیش کیے جا رہے ہیں یہ محل نظر ہیں. ہمارے وفاق المدارس کے ساتھ باقی تنظیمات کے ساتھ جو ایفیلیٹ مدارس ہیں ان کے تو فگر وہ بتائیں گے, اور وہ اس کے علاوہ تعداد ہیں. ہمارے وفاق المدارس کے ساتھ اس وقت 23,000 مدارس ایفیلیٹ ہیں جن کے ہمارے پاس مکمل لسٹ موجود ہے. تو اس لیے جو مدارس وزارت تعلیم کے ساتھ رجسٹرڈ ہوئے ہیں یا رہنا چاہتے ہیں وہ رہیں, ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ بات تو میاں شہباز شریف صاحب کی زیر صدارت آج سے 2 سال پہلے میٹنگ میں طے ہو گئی تھی. یہ تو اب وزیر اعظم کو اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ جو باتیں طے کرتے ہیں وہ آیا سنجیدگی کے ساتھ طے کرتے ہیں یا سنجیدگی کے ساتھ نہیں طے کرتے. تو مولانا صاحب, وزارت صنعت کے ساتھ آپ لوگ رجسٹر ہونے کے لیے اگریڈ ہیں, وزارت تعلیم کے انڈر آپ کو نہیں جانا؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں پہلی بات یہ ہے کہ وزارت تعلیم اسلام آباد کے ساتھ رجسٹریشن کی بات کی جا رہی ہے. یہ 18ویں آئینی ترمیم کے بھی خلاف ہے, صوبائی خود مختاری کے بھی خلاف ہے. اس میں مدارس کے لیے مشکلات بھی ہوں گی کہ پورے پاکستان کے مدارس کے رجسٹریشن فارم اسلام آباد آئیں گے, یہاں سے فیصلہ ہوگا, اس سے مدارس میں مشکلات ہوں گی. اور یہ صوبائی خود مختاری کے بھی خلاف ہے, اور یہ ہماری 18ویں آئینی ترمیم کے بھی خلاف ہے. اس معاملے میں صوبوں اختیار رکھتے ہیں, رجسٹریشن صوبائی معاملہ ہے. اسلام آباد میں صرف انہی کی ہو سکتی ہے جو اسلام آباد کے انڈر میں آتے ہیں. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں مشکلات ہیں, اس میں مسائل ہیں, اور 75 سال تک جو مدارس کی رجسٹریشن ہوتی رہی وہ اسی سوسائٹی ایکٹ کے تحت رکھتی رہی, کوئی پرابلم نہیں آیا. اسی طرح آپ دیکھیں کہ اس وقت جو مساجد ہیں وہ مساجد بھی اسی سوسائٹی ایکٹ کے تحت رجسٹرڈ ہو رہی ہیں. حالانکہ مسجدیں بھی تو کوئی صنعتیں نہیں ہیں, وہ تو ملک کا ایک قانون ہے. قانون کے اندر یہ پہلے بھی اختیار رہتا تھا کہ آپ چاہیں تو ٹرسٹ کے تحت اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروا لیں. بٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ مدارس کا تعلق جو ہے وہ تعلیم سے ہے, تو اس لیے وزارت تعلیم کے ہی انڈر ہونا چاہیے. بٹ مولانا صاحب, یہ بھی ضرور پوچھنا چاہوں گی, آج جو اسلام آباد میں علماء کانفرنس کا انعقاد کیا گیا تھا, کیا وہ آپ کی نمائندگی کر رہے تھے یا مولانا صاحب آپ کی نمائندگی کرتے ہیں؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ تنظیمات مدارس کا جو موقف ہے وہ وہی ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم کا ہے, اور ہم نے اپنا موقف پارلیمنٹ میں بھی دیا ہے, گورنمنٹ کو بھی دیا ہے, اور ہم نے ملک کے اہم سلامتی کے اداروں کے سربراہوں سے میٹنگ کر کے بھی دیا ہے, اور انہوں نے ہمارے موقف سے ہماری میٹنگوں میں اتفاق کیا ہے. ہمارے سامنے کوئی اختلاف نہیں آیا. اگر کوئی اختلاف آیا تو اس پر بھی ہم نے آپس میں بات کی اور اس کا حل نکالا ہے. بٹ آج یہ بات بھی سننے کو ملی مولانا صاحب کے مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے, اور مفتی عبدالکریم صاحب کہتے ہیں کہ مولانا صاحب مدارس کے نمائندے نہیں ہیں, وہ سیاست کے نمائندے ہیں.
देखिए ऐसी बात नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब हमारे वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान के सरपरस्त हैं और उनके माशाल्लाह मदारिस और इदारे हैं और वो तमाम वफाकुल मदारिस से एफिलेट हैं। इसलिए मौलाना फजल रहमान साहब मदारिस के तर्जुमान भी हैं, उलमा के नुमाइंदा भी हैं। ये बात दुरुस्त नहीं है कि हम मौलाना मदारिस के नुमाइंदा नहीं हैं। मौलाना साहब, नया जो मुसव्वदा है इस बिल से मुतालिक, मदारिस की रजिस्ट्रेशन के बिल से मुतालिक, वो मौलाना साहब की जमात से शेयर कर लिया गया है, वो तो मुज़ाकरात नहीं करना चाह रहे। मौलाना साहब, अगला लाएअमल आप क्या देख रहे हैं? मामलात अब सड़कों की तरफ आएंगे? लेकिन आप खुद बताइए कि जब गवर्नमेंट के साथ एक एग्रीमेंट इलेक्शन से इंतखाबात से पहले हुआ और उसके अंदर ऐवान में वो बिल आया, फिर ऐन वक्त पर उसकी एक दफ़ा खानदगी भी होगी, फिर रोक दिया गया। उसके बाद अब 26 नई तरमीम के मौके पर कोई रातों रात तो नहीं हुआ, पूरा 1 महीना इस पर बातचीत हुई और अब हुकूमत उसको वोट करके मंजूर करके फिर पीछे हट रही है। और आपने अब जिस आप बताइए ऐसी सूरत में क्या एतमाद बाकी रहता है, किस बात पर एतमाद किया जाए? तो ये सड़कों पे अब आपको मामलात आते दिखाई दे रहे हैं मौलाना साहब? देखिए मैं समझता हूँ ये मामला सड़कों के नहीं है, ये इंतजामी चीज़ें हैं। ना इस मसले को सियासी बनाना चाहिए, ना इसको अपनी किसी अना का मसला बनाना चाहिए। हम तो पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात करते हैं, कानून की हुक्मरानी की बात करते हैं, जमहूरी इदारों के फैसले के एहतराम की बात करते हैं। राइट। हम ये नहीं कहते कि जो कहीं बंद कमरों में कोई कानून बनाए, ये तो पार्लियामेंट ने बनाया, आवाम के नुमाइंदों ने बनाया। और आपने जिस तरह से कहा कि मौजूदा हुकूमत के ऊपर एक दबाव नजर आता है कि जिस बात पर उन्होंने अग्रीमेंट किया, जिस बात को तय किया मशावरत के साथ, उससे अब वो फिरते हुए दिखाई दे रहे हैं, अब उससे नजर आ रहा है कि वो इससे इनहराफ कर रहे हैं। बट थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका मौलाना हनीफ जालंधरी साहब। मौलाना साहब बहुत शुक्रिया, हमें प्रोग्राम में आपने ज्वाइन करा। नाज़रीन, मौलाना मोहम्मद हनीफ जालंधरी साहब इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे और इसी के साथ ही प्रोग्राम की टीम अलीना शिगरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।